बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आज ईद उल फित्र का दिन है और आप तमाम सुनने वालों को ईद उल फित्र मुबारक हो। ईद उल फित्र मुसलमानों के लिए एक खुशी का दिन है, अजीम दिन है और ये वसूली का दिन है। ईद अरबी का लफ्ज़ अहद से है और अहद का मतलब है बार बार, दोबारा आना। फित्र का मतलब है इख्तिताम, तोड़ देना, ख़त्म करना। ईद उल फित्र मतलब रोज़े का ख़त्म होना और इसका बार बार आना। तो अल्लाह से हर मुसलमान की यही ख्वाहिश होती है कि मैं बार बार ईद उल फित्र देखूँ। ये रमज़ान शरीफ के बाबरकत महीने के बाद का दिन है। ये अल्लाह पाक से वसूली का दिन है। अल्लाह पाक ख़ुद फरमाते हैं कि जिसने रोज़े रखे और ईद नमाज पढ़ी तो मैंने उसको बख्श दिया, और फरिश्तों से फरमाते हैं कि आज इसके अजर का दिन है मेरे बंदे और बंदी का, तो इसको बख्श दिया गया है और इसको अजर अज़ीम अता किया गया है। हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर नबूवत से पहले मुशरिकीन कुफ़ार दो त्यौहार मनाते थे और वो नौज़ुबिल्लाह शिरक की बुनियाद पर मनाते थे। हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तशरीफ़ आवरी के बाद, नबूवत मिलने के बाद, मुसलमानों के लिए दो अज़ीम दिन का त्यौहार है, एक ईद उल फित्र और एक ईद उल अज़हा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब तशरीफ़ लाए इस दुनिया में और नबूवत हासिल फरमाई, तो उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह ताला की तरफ से ये दो दिन का बताया। ईद उल फित्र दरअसल पूरे महीने की मज़दूरी के बाद मज़दूरी वसूली का दिन है, अल्लाह पाक से हासिल करने का दिन है और खुशियों का दिन है, मेल जोल का दिन है, एक दूसरे से मिल बैठ के खुशियाँ बांटने का और खुशियाँ तकसीम करने का दिन है। ईद उल फित्र साल में एक दफ़ा आती है और ये खुशियाँ ही लाती है। इस दफ़ा चूँकि एक मूज़ी मर्ज़ वबा कोरोना की वजह से हालात दुनिया पूरी के बिल्कुल मुख्तलिफ हैं और माशी तौर पे पूरी दुनिया स्टक ऑफ हो चुकी है और तकरीबन हर तबका मफलूज हुआ है, असरअंदाज हुआ है। लेकिन आप बतौर इंसान इंसानियत के तकाज़े पूरे करते हुए ये खुशियाँ फिर भी तकसीम कर सकते हैं, अपनों में, अपने रिश्तेदारों में, बहन भाइयों में, वालिदैन में, अपने चाहने वालों में, अपने हमसायों में। ये जो खुशियाँ तकसीम करना, बांटना, मिल बैठ के हासिल करना, इसका कोई कतन माशी तौर पे कोई ताल्लुक़ नहीं है। बिल्कुल आप माशियत से अलहदा होकर अगर अकेले में सोचेंगे तो ये हुस्न इखलाक जो है, इसी से ही आप ईद उल फित्र को इंतहाई खूबसूरत तरीके से, इंतहाई बेहतरीन अंदाज से मना सकते हैं, गुजार सकते हैं। आपने करना सिर्फ इतना ही है कि सुबह ईद उल फित्र की नमाज अदा करके सबसे पहले अपने घर वालों से हुस्न इखलाक, हुस्न सलूक, प्यार मोहब्बत से पेश आना, अपनी माशी इस्तिताअत के मुताबिक उनके साथ गुजारा करना है। उसके बाद आप बहन भाइयों से मिलें, उनके साथ हुस्न सलूक, प्यार मोहब्बत से मिल बैठें, वालिदैन के पास हाज़िरी दें। वालिदैन घर में रहते हैं तो सबसे पहले उनकी ज़ियारत करें। उसके बाद अगर आप दूर हैं तो अपने हमसायों से कोशिश करें हुस्न इखलाक से मिलें। चूँकि कोरोना की वजह से सोशल डिस्टेंस बहुत ज़रूरी है। ईद नमाज़ पढ़ने भी जाएँ तो इसका ख़ुसूसी ख़्याल रखें, और किसी से मिलने जाएँ तो इसका भी ख़ुसूसी ख़्याल रखें, और कोई आपसे मिलने आए तो इसका भी ख़ुसूसी ख़्याल रखें। लेकिन इसमें ये बिल्कुल नहीं करना कि आपने अपने आप को कमरे में या घर में बंद कर लेना है। हम मुसलमान हैं, हमारा ईमान है, हमारा अकीदा है, तो ये खुशियों का दिन है, इसको खुशियाँ ही करके
گزارنا ہے۔ آج کے دن کیونکہ ہم نے خوش رہنا ہے، خوش کرنا ہے، تو اپنے آپ کو گھر میں یا کمرے میں بند نہیں کرنا، پوری جو پروکیورمنٹ ہے اس کی وبا کی حفاظتی اقدامات ہیں وہ مکمل طور پہ پورے کر کے ایک دوسرے کو ملیں، ایک دوسرے کے ساتھ خوشیاں بانٹیں۔ اگر خدا نخواستہ کوئی بیمار ہے ہمارے ہمسائے میں، ہمارے رشتہ دار میں، ہمارے گھر میں، تو اس کی عیادت کریں۔ یہ ہم مسلمان ہیں، ہمارے اوپر یہ چیزیں فرض ہیں۔ دوسرا یہ ہے کہ اگر کوئی آپ سے ناراض ہے یا آپ کسی سے ناراض ہیں تو کوشش کریں اللہ کی رضا کی خاطر اسے معاف کر دیں یا جا کے اس سے معافی مانگ لیں۔ میں اپنے ذاتی تجربے کی بنیاد پہ اللہ کی قسم کھا کے کہتا ہوں کہ آپ معافی مانگیں یا معاف کر دیں تو خدا کی قسم آپ کے قد کاٹ میں اضافہ ہوگا، آپ کی عزت میں اضافہ ہوگا، آپ کی شان میں اضافہ ہوگا۔ اگر میرا کوئی بھائی، دوست، بہن، رشتہ دار، تعلق دار یہ سوچے کہ میری انا ہے میں معافی نہیں مانگوں گا، یا اس نے مجھے تکلیف دی میں معاف نہیں کروں گا، تو خدا کی قسم زندگی بھر آپ پچھتائیں گے۔ میری زندگی میں کچھ دوستوں کے ساتھ ناراضگی ہوئی اور میں یقین کریں رات بھر سو نہیں پاتا تھا، اور یہ میرے ان دوستوں کو بھی علم ہوا، اور میں نے مکہ المکرمہ میں جا کے، مدینہ المنورہ میں جا کے اللہ پاک اور حبیب مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے خصوصی دعائیں مانگیں کہ اگر میری غلطی ہے تو میں ان سے جا کے معافی مانگتا ہوں، اور اگر ان کی غلط فہمی ہے تو یا اللہ ان کے دل میں صلہ رحمی دے۔ اور الحمدللہ وہ دوست راضی ہو گئے اور میں بالکل خوش ہوں، مجھے اچھی نیند بھی آتی ہے۔ تو میں ذاتی تجربے کی بنیاد پہ آپ سے عرض کر رہا ہوں کہ یہ چھوٹی چھوٹی نوک جھونک، اونچ نیچ، غلط فہمیاں، تلخ کلامیاں یہ زندگی میں ہی رہ جانی ہیں۔ ہمارے آباء و اجداد بھی قبروں کے نظر ہو گئے اور ہم نے بھی چلے جانا ہے۔ تو میری آپ سب دوستوں سے یہ درخواست ہے، خوشی کا دن ہے عید الفطر، خوشیاں بانٹیں، حسن اخلاق کے ساتھ پیش ہیں، دکھ سکھ دوستوں کے، رشتہ داروں کے، بہن بھائیوں کے، والدین کے بانٹیں، ایک دوسرے سے ناراضگیاں ختم کریں، گلے شکوے دور کریں، اور جو تھوڑی زیادہ زندگی اللہ نے دی ہے پیار سے گزاریں۔ یقین کریں آپ معاف کر کے چلیں، معافی مانگ کے چلیں، خدا آپ کو وہاں سے عزت دیں گے جہاں سے آپ کو وہم و گمان نہیں ہوگا، آپ کی سوچ بھی نہیں ہوگی، اور یہ قد کاٹ آپ کا بڑا ہوگا، عزت احترام بہت زیادہ ہوگا معاشرے میں۔ آپ چھوٹی چھوٹی باتیں درگزر کرنا سیکھ جائیں، اللہ پاک آپ کو بڑے بڑے انعامات دینا شروع کر دیں گے۔ تو حسن اخلاق، حقوق العباد، یہ تمام تر چیزیں آپ ان کا دھیان رکھیں، ان کا خیال رکھیں۔ عید الفطر اپنے پیاروں کے ساتھ، خوشیوں کے ساتھ منائیں، کرونا سے مکمل حفاظت کے ساتھ، سوشل ڈسٹینس رکھتے ہوئے حفاظتی اقدامات مکمل طور پہ پورے کریں۔ عید الفطر ضرور مسجد میں جا کے پڑھیں، لیکن فاصلہ رکھ کے مکمل تحفظ کے ساتھ۔ آپ ہیں تو جہاں ہے، آپ نہیں تو کچھ بھی نہیں۔ آپ لوگوں کے لیے عام ہوں گے لیکن اپنوں کے لیے بہت خاص ہوں گے۔ آپ ایک کی زندگی اپنے پورے خاندان کے لیے بہت اہمیت کی حامل ہے۔ آپ ہنسیں گے تو آپ کا گھرانہ ہنستا رہے گا، آپ خوش ہوں گے تو آپ کا گھرانہ خوش ہوگا۔ تو یہ خوشیوں کا دن ہے، آج سے تہیہ کر لیں کہ ہمیشہ خوش رہنا ہے، خوش اخلاق رہنا ہے، درگزر کے ساتھ رہنا ہے، پیار، اثار، محبت کے ساتھ رہنا ہے۔ تو دیکھیں آج عید الفطر کا دن ہے، اگلے سال اسی دن آپ اپنا آپ محاسبہ کریں گے تو آپ بہت سکون کی زندگی گزاریں گے۔ یہ دنیا بوجھل ہے، اس کے جھنجھوڑے میں نہ پڑیں، اپنے آپ کو سنبھال کر چلیں، اور عید الفطر خوشیوں کے دن کو خوشیوں کا دن ہی منائیں۔ جو روٹھے ہوئے ہیں ان کو جا کے منائیں، جو ناراض ہیں ان کو راضی کریں، جن کے گلے شکوے ہیں وہ دور کریں۔ رمضان شریف میں ہم روزے اسی لیے رکھتے ہیں کہ اللہ ہمیں استقامت دے،
تو استقامت جب اللہ نے دے دی تو آگے آسانیاں پیدا کریں. خوش رہیں. بڑی مہربانی.